बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके लिए एक ऐसी बूटी उसके फ़वाइद लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके फ़वाइद इतने ज़्यादा हैं। अगर आपने इस वीडियो को आखिर तक देख लिया, मैं उम्मीद रखता हूँ इंशाअल्लाह आप फौरी पहला काम यही करेंगे कि आप इस बूटी को लेकर हाज़िर होंगे और इसका इस्तेमाल शुरू कर देंगे। तो मेरे भाइयों, ये बूटी आज से 20 साल पहले से मैं इसको इस्तेमाल कई मरीज़ों पर करवा चुका हूँ, कई दोस्तों को इसका इस्तेमाल करवा चुका हूँ। जब से उस्ताद मोहतरम ने मुझे इस बूटी के बारे में बताया, पहले तो मैं सोचता था कि शायद ये 1-2 मर्ज़ों के लिए होगी, लेकिन जैसे जैसे मैं इसको इस्तेमाल कराता गया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा दोस्तों को इसका फ़ायदा हुआ। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही अहम है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर ठोकर जाइएगा और लाइक भी कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें अगर आपने हमारी इस वीडियो को, हर नई आने वाली वीडियो को देखना पसंद करते हैं। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो के अंदर जो हम बूटी आपको बताने जा रहे हैं वो है दार हल्द। इसकी जड़ को संबलू भी कहते हैं या फिर इसके फल को ज़रिश्क भी कहते हैं। तो मेरे भाइयों, इसके फ़ायदे इतने ज़्यादा हैं। अगर आपको वर्म वाला बुखार है, चाहे आपको जितना भी बुखार है, गंठिया की दर्द है, यरकान है, खून की कमी है, चाहे मलेरिया बुखार है या मौसमी बुखार है, तो मेरे भाइयों, ये आँखों के लिए, फोड़े फिंसियों के लिए, ख़ारिश के लिए, हड्डी को जोड़ने के लिए ये बूटी इस्तेमाल की जाती है। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसा नुस्खा मिल जाए जिसके इस्तेमाल से आपको ऐसे फ़ायदे हों कि आँखों के कोई भी बीमारी है तो वो भी इससे ठीक हो जाएगी। फोड़े हैं, फिंसियाँ हैं या फिर जल्द की कोई भी मर्ज़ है या फिर पेशाब में जलन होती है। मैं अक्सर दोस्तों को, ख़ास करके सर्दियों में जिनकी कोई हड्डी टूटी हुई होती है, उनके लिए खोया बनाकर देता हूँ। कई दोस्तों ने गर्मियों के मौसम में भी बनवाया है। अगर आप भी बनवाना चाहते हैं तो ये कमाल की चीज़ है। खून को रोकने के लिए, बवासीर के लिए, नक्सीर के लिए बहुत ही कमाल की चीज़ है। जिन दोस्तों की 50 साल या 60 साल की उम्र के बाद हड्डी टूट जाए, वो जल्दी जुड़ती नहीं है, या फिर 70-80 साल के बुज़ुर्ग जो हैं उनकी हड्डी जुड़ती नहीं है, तो वो ये बूटी या फिर इस बूटी का तैयार किया हुआ खोया जो दूध में तैयार किया जाता है, खाएं। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द आपकी लोहे की तरह हड्डी जुड़ जाएगी। तो मेरे भाइयों, आज मैं जिस बूटी के लिए आपके लिए हाज़िर हुआ, इसकी मुकम्मल मालूमात बताने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है
کہ اگر آپ کو کوئی بھی دائمی مرض لگی ہوئی ہے تو اپنی مرض کی تشخیص کے لیے، اپنی مرض کے علاج کے لیے ابھی سے رابطہ کریں۔ طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ تو محترم میرے بھائیو، ہمارا موبائل نمبر واٹس اپ نمبر ہے 0302419692۔ تو میرے بھائیو، آپ نے دار حلد یہ بوٹی آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائے گی۔ اگر آپ تازہ کی بات کریں تو میرے بھائیو یہ پنجاب میں تو آپ کو نہیں ملے گی، یہ پہاڑی علاقے سے ملتی ہے۔ تو میرے بھائیو، اس کو سنبلو بھی کہتے ہیں، زرشک اس کا پھل ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیو، ہم نے اس بوٹی کی جو شاخیں ہوتی ہیں وہ لینی ہے، جڑ نہیں لینی، جڑ کو سنبلو کہتے ہیں۔ ہم نے دار حلد لینی ہے، ٹہنیاں جو اس کی کاٹی ہوئی آپ کو پنسار سے مل جائے گی۔ تو میرے بھائیو، آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ چاہے آپ کو خون کی کمی ہے، آپ کا خون اتنا تیار ہوگا، آپ کا خون اتنا بنے گا، آپ کا رنگ لال سرخ ہو جائے گا، جو آپ کو دیکھے گا اس کی نظر آپ پر ٹھہر جائے گی۔ اگر آپ کو پیلا یرکان ہے میرے بھائیوں، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو گینٹھیا کی درد ہے تو آپ نے کچھ ہفتے اس بوٹی کے استعمال سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو پھوڑے پھنسیاں ہیں، جلد کی کوئی بھی مرض ہے تو آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو استعمال کیسے کرنا ہے؟ تو میرے بھائیوں، 2 تولے آپ نے یہ بوٹی لینی ہے، اس کی ٹہنیاں لینی ہے، آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائیں گی۔ 1 گلاس پانی میں ڈال کر 12 گھنٹے آپ نے رکھنا ہے، یعنی رات کو رکھ دیں، شام کو رکھ دیں، صبح اٹھیں، اس کو ابالا دینا ہے۔ جب یہ آدھا رہ جائے تو اس کے اندر 1 چمچ پوننے کے بعد نیم گرم، ٹھیک ہے، اس کے اندر 1 چمچ شہد کا ڈال کر آپ نے اس کا قہوہ پینا ہے، اس کا جوشاندہ پینا ہے، چسکیاں لے کر پینا ہے۔ تو میرے بھائیو، اگر آپ کو اس کا ذائقہ تھوڑا سا تلخ بھی لگے تو تھوڑا سا شہد اور ڈالنا ہے۔ تو میرے بھائیو، دن میں 3 بار یا 4 بار آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ کو موسمی بخار ہے یا نزلہ زکام ہے وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو خون کی کمی ہے وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیو، اگر آپ کو آنکھوں کا مسئلہ ہے، آنکھوں کے اندر کوئی بھی تکلیف ہے تو آپ اس کا قہوہ پیئے۔ تو میرے بھائیو، دار حلد اس بوٹی کا نام ہے، اس ٹہنیوں کا نام ہے، اس کی جڑ کا نام سنبلو ہے، اس کے پھل کا نام زرشک ہے۔ یہ عام آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائے گی۔ تو میرے بھائی، جو دوست پہاڑی علاقے میں رہتے ہیں وہ تو اس بوٹی کے تو واقف ہوں گے، اگر نہیں بھی تو اس کے استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو جلد کی کوئی بھی مرض ہے، چاہے سورائسس ہے یا پھر خارش ہے، چنبل ہے، یا پھر آپ کو سیاہیاں ہیں چہرے پر، تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، گینٹھیے کی درد کے لیے، ہڈی کو جوڑنے کے لیے بھی یہ کام آتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ اس کو استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جو دوست بیمار ہیں، اللہ ان کو صحت والی زندگی عطا فرمائے۔